سان ہومیو کلینک، اسٹیڈیم روڈ، ڈالمیہ، کراچی۔ حسان ہومیو کلینک، اسٹیڈیم روڈ، ڈالمیہ، کراچی۔ حسان ہومیو کلینک، اسٹیڈیم روڈ، ڈالمیہ، کراچی۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں الحمدللہ، یہ میڈیسن حسان ہومیو کلینک، ڈالمیہ، کراچی میں۔ یہ قاری صاحب بیٹھتے ہیں، ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر قاری محمد اعجاز تاری قاضی صاحب، دامت برکات ملالیہ۔ جی ہاں، سان ہومیو کلینک، اسٹیڈیم روڈ، ڈالیا۔ سان ہومیو کلینک، یہ ہمارے ایک پیشنٹ احمد رضا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ سرٹیفائیڈ ڈاکٹر ہے ماشاء اللہ، نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی اسلام آباد سے۔ Thank you.